السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ سارے ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے 150 گولڈن مصری مرغیوں سے ڈیلی کتنی پرافٹ حاصل ہوتی ہے اور 150 مرغی پہ کتنا ڈیلی کا خرچہ آتا ہے، ان کی فیڈ پہ کتنا خرچہ آئے گا اور ایک ماہ میں کتنی بچت ہوگی۔ دوستو، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو آپ اس کو لازمی لائک کریں، کمنٹس کریں، اور جو نئے دوست چینل پہ آتے ہیں ان سے گزارش ہے وہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو۔ تو چلیں اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے آتے ہیں 150 مرغیوں کے لیے کتنی جگہ چاہیے ہوگی۔ ایک بڑی مرغی کو 1 سے 1.5 مربع فٹ یعنی اسکوائر فٹ جگہ درکار ہوتی ہے۔ 150 مرغی آپ 15 بائی 15 کے کمرے میں آسانی سے رکھ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ کو کوئی بڑی جگہ نہیں چاہیے۔ یہ تو ہوگی مرغیوں کے لیے جگہ۔ اب آتے ہیں دوسرے مرحلے میں یعنی مرغیوں کی طرف۔ آپ نے کرنا یہ ہے 150 بڑی مرغیاں خریدنی ہیں۔ آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کسی اعتماد والے بندے سے مرغیاں خریدنی ہیں۔ آپ نے فریش مرغی خریدنی ہے جو نیو سٹارٹر ہو، جو اب بھی جس نے انڈے شروع کیے ہوں۔ پرانی بوڑھی مرغی نہیں خریدنی۔ میرا بتانے کا مقصد یہ ہے، اکثر میرے بھائی پرانی مرغی لے آتے ہیں، وہ گھر آ کے کچھ دن تو انڈے دیتی ہے، پھر انڈے روک دیتی ہے، تو ان کی ایگ پرسنٹیج بہت کم ہوتی ہے۔ 100 مرغیاں ہیں، اگر ان میں سے 30 یا 40 ہی انڈے دیں گی، باقی نہیں دیں گی۔ اس لیے میرے جو نیو فارمر بھائی ہیں ان کو میرا مشورہ ہے کہ ہمیشہ جوان اور فریش مرغی خریدیں، پرانی مرغی نہ خریدیں جو انڈے نہ دے رہی ہو۔ وہ آپ کو آسانی سے نگ کے حساب سے یعنی پیس کے حساب سے مل جائے گی۔ اگر آج کل جو مارکیٹ میں ریٹ چل رہا ہے 1500 مرغی فی پیس کا ہے، 1500 ضرب 150 کریں تو تقریباً 2,25,000 کی مرغیاں بنتی ہیں۔ اب آتے ہیں ان کی فیڈ کا خرچہ کتنا ہوتا ہے۔ ایک بڑی مرغی 100 گرام تک روزانہ فیڈ کھاتی ہے، اس طرح 150 مرغیاں روزانہ 15,000 گرام فیڈ کھائیں گی یعنی 15 کلو۔ 1 کلو میں 1000 گرام ہوتے ہیں۔ اب یہ تو پتہ چل گیا کہ مرغیاں روزانہ کتنی فیڈ کھائیں گی۔ اب آتے ہیں فیڈ کے ریٹ کی طرف۔ دوستو، اگر آپ سیزن میں یہ چیزیں خریدیں گے تو یہ آپ کو کافی سستی ملیں گی۔ سیزن آؤٹ ہونے کے بعد ان کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں، یعنی باجرہ، گندم، مکئی۔ اس وقت جو باجرہ کا ریٹ مارکیٹ میں ہے وہ تقریباً 50 کلو کا بیگ جو ہے وہ تقریباً 3600 یا 3700 کا ہے، باقی بھی 200۔ اسی طرح مکئی اور گندم کا بھی ریٹ 100-200 اوپر نیچے ہے۔ ہم 3700 کے حساب سے اس کو دیکھتے ہیں۔ اگر ہم 3700 تقسیم 50 کریں تو یہ فیڈ ہمیں 74 روپے کلو پڑتی ہے۔ ہمارے پاس 150 مرغی جو روزانہ 15 کلو دانہ کھائے گی، اگر ہم اسے ضرب کریں 74 ضرب تو یہ تقریباً 1110 کی جو فیڈ کا خرچہ روزانہ کا آتا ہے، 1110 روپے کی ڈیلی خوراک بنتی ہے۔ اب ہم آتے ہیں مرغیوں کی طرف۔ گولڈن مصری کی جو ایگ پرسنٹیج ہے وہ 65 سے 70% ہے۔ 150 مرغیاں اگر روزانہ 90 انڈے بھی دیں تو آج کل ایک انڈا اس موسم میں 60 سے 70 روپے کا ہے، جو گرمیوں میں تقریباً 50 روپے کا سیل ہوتا ہے۔ اگر ہم 50 روپے بھی لگائیں، 90,050 کریں تو ہمارے پاس 4500 روزانہ کی سیل ہوتی ہے۔ 4500 میں سے بھی اگر ہم فیڈ کا خرچہ نکال دیں جو 1110 روپے بنتا تھا تو تقریباً 3390 روپے روزانہ کی بچت ہوتی ہے۔ اگر 3390 ہم ایک مہینے کے ساتھ ضرب کریں یعنی 30 دنوں کے ساتھ، تو بچت جو ہماری آتی ہے وہ ہے تقریباً 1,01,700 روپیہ بنتی ہے۔ ایک ماہ کی بچت ہے۔ اس میں سے بھی آپ 5,700 بجلی، دوائی وغیرہ، حالانکہ اتنے لگتے نہیں ہیں، پھر بھی چلیں نکال لیں تو تب بھی ہمیں 96,000 روپیہ پھر بھی بچت ہو جاتی ہے۔ آپ بتائیں آپ اس سے اچھا بزنس کون سا ہو سکتا ہے؟ ایسا بھائی کوئی کاروبار نہیں ہے۔ آپ چاہیں تو بزنس آئیڈیاز میں دیکھیں، آپ کو بہت سے بزنس آئیڈیاز ملیں گے، پر اتنا پروفیٹیبل کام کوئی نہیں ہے، اس میں نقصان بھی کوئی نہیں ہے۔ میرا ویسے ان لوگوں کے لیے جو نئے لوگ ہیں جو مرغیوں کی فارمنگ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے مشورہ ہے وہ صرف یہ بزنس 5 ماہ کریں، کیونکہ بھائی میں وہ باتیں بتاتا ہوں جن پہ میں خود عمل کرتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کسی کا بھی نقصان ہو۔ اکثر لوگ جو نیو فارمر ہیں، چھوٹے سکیل پہ کام کرنا شروع کرنا چاہتے ہیں، ان کو میرا مشورہ ہے وہ چھوٹے چوزے سے کبھی بھی کام نہ شروع کریں، پہلے بڑی مرغیاں رکھ کے کام شروع کریں۔ جب ان کو اس کام کا تجربہ ہو جائے تو آپ چھوٹے چوزے سے بھی کام شروع کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ نقصان سے بچے رہیں گے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ ایک غلطی کرتے ہو،
جب بھی آپ بڑی مرغیاں لاتے ہو گھر پر یا اپنے فارم میں اور ان کو لاتے ساتھ ہی باجرہ یا گندم ڈالنا شروع کر دیتے ہو، جو مرغیاں انڈے دے رہی ہوتی ہیں وہ بھی انڈے دینا بند کر دیتی ہیں۔ پھر آپ لوگ پریشان ہوتے ہو، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے جو فارمر حضرات ہیں وہ جب چوزا ڈالتے ہیں تو وہ فیڈ پہ چوزے کو پالتے ہیں اور لاسٹ میں وہ اس کو 13 نمبر فیڈ دیتے ہیں۔ آپ گھر لا کے جیسے ہی ان کو باجرہ یا گندم ڈالتے ہو تو وہ انڈا دینا بند کر دیتی ہیں۔ آپ نے ان کو شروع میں فیڈ کے ساتھ تھوڑا تھوڑا باجرہ مکس کر کے کھلانا ہے، پھر آہستہ آہستہ باجرے کی مقدار کو بڑھاتے جانا ہے، اس طرح مرغی انڈا بند نہیں کرے گی۔ اس کے علاوہ نئے فارمر حضرات کو میرا مشورہ ہے کہ یہ کام وہ صرف 5 ماہ کریں، اس سے زیادہ نہیں۔ اکتوبر، نومبر، دسمبر، جنوری اور فروری، اس کے بعد آپ نے مرغی کو سیل کر دینا ہے۔ اس طرح آپ اچھا منافع کما سکیں گے اور نقصان سے بھی بچے رہیں گے، کیونکہ گرمیوں میں آپ سے نہ تو انڈا سیل ہوگا اور نہ مرغی کی کیئر ہوگی، تو اس لیے آپ نقصان کر بیٹھے ہوگے۔ تو اس سے بچنے کے لیے جو میں طریقہ بتا رہا ہوں بس وہی کرنا ہے آپ نے، انشاءاللہ آپ کو منافع ہوگا، نقصان کبھی بھی نہیں ہوگا۔ کچھ میرے بھائی اکثر کمنٹس میں یہ کہتے ہیں کہ فیڈ کے بغیر تو مرغیاں انڈے ہی نہیں دیتی، تو باجرے سے کیسے انڈے دیں گی؟ جب تک فیڈ نہ ڈالو گے مرغیاں انڈے نہیں دیں گی۔ میرا بھائی کس نے آپ کو کہا ہے مرغیاں گندم، باجرے اور مکئی پہ انڈے نہیں دیتی؟ میرا بھائی دیتی ہیں، آپ لینے والے تو بنو نا۔ شرط صرف یہ ہے آپ کی مینجمنٹ اچھی ہونی چاہیے، مرغیوں کے ٹائم پہ خوراک دو، ان کی کیلشیم کی کمی کو پورا کرو، ان کی اچھی دیکھ بھال کرو اور بیماریوں سے بچاؤ۔ پھر میرا بھائی آپ دیکھنا کہ مرغیاں انڈے دیتی ہیں یا نہیں دیتی۔ دوستو اگر آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ لازمی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔